نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میت کی روح 40 دن گھر آتی رہتی ہے اور مومنین کی روح جمعہ کی رات کو شب برات کو اور عیدین کو اپنے گھروں پہ آتی ہے. یہ بات مشہور ہے کہ اس دن روحیں آتی ہیں, ایک تو جمعرات کے دن آتی ہیں اور ایک جو ہے عیدوں کو آتی ہیں اور شبرات کو آتی ہیں. حالانکہ اس کے پیچھے کوئی دلیل نہیں ہے, یہ ہمارا اپنا خیال ہے. دیکھیں وہ کس لیے آئیں گے, کیا کرنے آئیں گے, ان کا دنیا سے کوئی رشتہ کوئی تعلق, ان کو تو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں رہتا یہاں سے. جو نیک لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں شکر ہے ہماری جان چھوٹی اس مصیبتوں کے گھر سے, اس قید خانے سے. اور جو برے لوگ ہوتے ہیں وہ جتنا بھی چاہیں کہ آ کے واپس کوئی اچھا عمل کر سکے تو آ نہیں سکتے. سورۃ المؤمنون میں آپ نے ایک آیت پڑھی ہوگی, وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. جو روح ایک دفعہ آگے چلی گئی ان کے پیچھے برزخ حائل ہو گیا, پردہ حائل ہو گیا. کب تک؟ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, اس دن تک جبکہ. یہ بالکل ایسے جیسے بچہ پیدا ہونے کے بعد واپس نہیں ماں کے پیٹ میں جا سکتا, ایسے ہی دنیا سے جانے کے بعد انسان دنیا میں نہیں آ سکتا, اتنا ہی محال ہے. جیسے بچے کی پیدائش میں ماں کو ایک تکلیف اٹھانی پڑتی ہے نا, تو مرتے وقت جب انسان کی روح نکلتی ہے تو خود اس کو یہی کرب سے گزرنا پڑتا ہے. تو روح بھی آپ دیکھیں کہ بہت سے وہ لوگوں کے مرتے وقت کے حالات سنے ہوں گے, پڑھے ہوں گے. ایک ڈاکٹر مودی شاید, اس نے جب 120 لوگوں کے موت کے واقعات لکھے ہوئے ہیں, تو وہ تجربہ یہ بتاتے ہیں کہ جیسے ایک گیٹ کھلتا ہے اور اس میں ہم جا رہے ہیں, ٹریول کر رہے ہیں, آگے کو جا رہے ہیں, تو بات یہ ہے کہ جو آگے چلا جاتا ہے وہ وَمِن برزخ پیچھے آڑ آ جاتی ہے, دروازہ بند کر دیا جاتا ہے. اب دنیا میں نہیں کوئی آتا اور انہوں نے کرنے بھی کیا آنا ہے, اور کہیں سے ثابت بھی نہیں ہے قرآن سے کہ روحیں ہمارے گھروں میں واپس آ کے رہتی ہیں, ٹھیک ہے نا. اور آپ ذرا سوچے تھوڑی دیر کے لیے کہ اگر آپ کو مرنے کے بعد آپ کے گھر میں بار بار آنے کی اجازت دی جائے تو آپ کا حال کیا ہوگا, بتائیے ذرا. آپ دیکھیں گے آپ کا سامان کسی کے پاس چلا گیا, آپ کی چیزیں کسی نے توڑ دی ہیں, آپ کی چیزیں کسی نے پھینک دی ہیں, خراب کر دی ہیں, تو آپ دیکھ دیکھ کے کیا کریں گے. ذرا سوچیں, اپنے آپ کے لیے سوچیں کہ آپ مرنے کے بعد پھر آئیں دنیا میں, اور عید کو بھی آتے ہیں اور شبرات پہ بھی آتے ہیں اور جمعرات کو بھی آتے ہیں اور 40ویں پہ بھی آتے ہیں, تو پھر آ کے آپ کیا کرتے ہیں, کیا کریں گے آگے, کتنی حسرتیں ہوں گی نا. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بندوں کو اس طرح حسرتوں میں مبتلا کرتا ہے کہ واپس بھیج کے, یعنی سارے تو عید کے کپڑے پہن کے کھڑے ہوں اور ہم دور کھڑے دیکھتے رہے ہیں کہ یہ عید منا رہے ہیں اور ان کو ہم بھول گئے ہیں, ہمیں یاد ہی نہیں کرتے اب یہ. اور پھر ہمارا دل چاہے گا کہ ہم کسی کو گلے ملیں, یہ جو آپس میں ہم بھی ملیں تو مل نہیں سکیں گے. اور پھر کسی کو دیکھ کے دل چاہے گا کہ اس سے بات کریں, بات ہی نہیں کر سکیں گے. تو یہ بات عقل کو بھی نہیں لگتی کہ کوئی مرنے کے بعد پھر دنیا میں آئے, اور پھر آئے بھی خاص اوکیشنز پہ جب لوگ خوشیاں منا رہے ہوں اور آپ مر کے آ کے ان کے سر پہ دیکھ رہے ہوں حسرت سے, کس قدر افسوسناک بات ہے. تو اور پھر یہ تو چلو ویسے ہم سوچ رہے ہیں نا کہ اگر ہو, اف اٹ از پاسبل, تو ہاؤ ڈز اٹ لک لائک. لیکن قرآن میں بھی کہیں نہیں لکھا ہوا اور حدیث میں بھی کہیں اس طرح نہیں پتا چلتا. ہاں یہ ہے کہ مردہ جب قبر میں ہوتا ہے نا, تو اس کے حساب کے لیے اس کو واپس روح لوٹائی جاتی ہے, اس کو اٹھا کے بٹھایا جاتا ہے. اور وہ جو ایک کنیکشن ہے نا مردے کا قبر میں اور برزخ میں, وہ ایک خاص کنیکشن ہے. جیسے ہمارے پاس ایک ٹیلی فون ہے اور ایک کسی اور جگہ پر ہے, تو وہ ایک خاص وائر کے ذریعے کنیکشن ہے. تو جسم اور روح کا ایک کمیونیکیشن کو ہو سکتا ہے آپس میں, لیکن وہ قبرستان کی حد تک ہو جائے تو ہو جائے, کیونکہ وہاں سزا جزا کا ایک کنسپٹ موجود ہے قبروں کے اندر. لیکن عام گھروں میں اور گھروں کے اندر آ کر, اور پھر یہ کہ کچھ روحیں بھٹکتی ہیں اور کچھ روحیں دوسروں کے اوپر مسلط ہو جاتی ہیں, اور یہ سب جنات ہوتے ہیں جن کو انسانی روحیں سمجھ کر وہ کیا جاتا ہے. اور بعض اوقات شیاطین دھوکہ دیتے ہیں انسانوں کو, کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں نا مجھے بالکل ابھی خوشبو آئی تھی اور مجھے ایسے لگا جیسے مجھے کسی نے آواز دی ہے, اور مجھے بالکل وہ تو میرے بھائی جیسا ہی تھا کوئی, مجھے ہیولا نظر آیا گھر میں, اور یہاں خانہ کعبہ میں نظر آیا فلاں, وہ تو فوت ہو چکا. یہ سب اگر آپ نے سائیکالوجی پڑھی بھی ہو تو اس میں آپ نے پڑھا ہوگا, التباس کے بارے میں پڑھا ہوگا,
ہلوسینیشن وغیرہ کے بارے میں. خیر وہ ایک اور ایکسٹریم پہ لے جاتے ہیں, لیکن بیسیکلی یہ ہے کہ جو شیاطین ہوتے ہیں, جنات ہوتے ہیں, وہ بھی بعض اوقات انسان کو دھوکہ دیتے ہیں ایسی باتیں ان کو بھٹکانے کے لیے, بہکانے کے لیے, ان کا عقیدہ خراب کرنے کے لیے, بگاڑنے کے لیے ان کو بھول بھلائیوں میں ڈالتے ہیں, ان شکلوں میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو جو چیز قرآن سنت سے ثابت نہیں, بس اس پہ خاموشی اختیار کی جائے, نہ کہ اس کے آگے ایک نیا دین گھڑ لیا جائے اور پھر کھانے پکا لیے جائیں. اب دیکھیں مردہ خود تو وہ حلوہ کھا نہیں سکتا اور ہم اس کو خوش کرنے کے لیے حلوہ بنا رہے ہیں. اب مثلا آپ کسی کے گھر میں جائیں اور وہ کہ ہم نے آپ کو خوش کرنے کے لیے یہ سب کچھ پکایا ہے اور کھانے نہ دیں آپ کو, یا آپ کھا نہ سکیں اس کو, آپ کتنے خوش ہو کے لوٹیں گے؟ اچھا بعض لوگ ایک مغالطہ دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ جو آتا ہے نا تنزل الملائکۃ والروح فیھا باذن ربہم من کل امر سلام, کہ لیلۃ القدر میں روح اترتا ہے, تو اب آپ بتائیں کہ اس روح سے مراد کون سا ہے؟ اگر اس روح سے مراد مرے ہوئے لوگوں کی روح ہے تو پھر ان آیتوں کے بارے میں کیا کہیں گے, نزل بہ الروح الامین. روح سے مراد کیا ہے قرآن پاک میں؟ جبرائیل علیہ السلام کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے, اذ ایدتک بروح القدس قل نزلہ روح القدس نزل بہ الروح الامین تعرج الملائکۃ والروح یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا, اور پھر تنزل الملائکۃ والروح سورۃ القدر میں. تو یہ جو روح اترتی ہے اس سے مراد مردوں کی روحیں نہیں ہیں, یہ خاص روح مراد ہے اور اس سے مراد جبریل امین ہے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیرا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.